صلى الله عليك يا رسول الله والسلام عليك يا حبيب الله جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے تو زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے تو زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے اور بے طلب دیے جاتا ہے دینے والا بے طلب دیے جاتا ہے دینے والا ہاتھ اٹھتے نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے ہاتھ اٹھتے نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے اور وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا اور سرکار کی نظریں ہیں گناہگار پہ ناصر سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا اور دکھوں نے جو گھیرا ہے تو درود پڑھو حاضری کی تمنا ہے تو ضرور پڑھو